बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर रमीज़ राजा, प्रोग्राम हमारे हीरोज़ में। नाज़रीन, आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो सीनियर इंस्ट्रक्टर हैं सिविल डिफेंस में और आप पीएचडी स्कॉलर भी हैं इस्लामिक स्टडीज़ में। मैं आपको वेलकम करूंगा। जी, आशिक हुसैन साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है सर? ठीक है, शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा, अपने प्रोग्राम में आपको वेलकम करूंगा। जी, थैंक यू। और उसके बाद सर पहला सवाल, आप सिविल डिफेंस एक पाकिस्तान का इदारा है, उसके साथ मुंसलिक हैं एक अरसे से, तो पहला सवाल ये है कि सिविल डिफेंस की ज़रूरत कब पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रमीज़ साहब, आपने मुझे लब कुशा होने का मौका अता किया। सिविल डिफेंस बुनियादी तौर पर जब इंसानी हकूक़ की पामाली का सिलसिला शुरू हुआ तो इंसानी क़दरों के अहया के लिए सिविल डिफेंस का वजूद आया कि जब किसी भी नागहानी आफात या जंगों की सूरत में मुख्तलिफ़ इंसानी जानों का ज़िया होने लगा तो इसकी ज़रूरत को महसूस किया गया कि लोगों की जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई ऐसा इदारा होना चाहिए जिनका ये काम हो कि आवाम में तहफ़्फ़ुज़ के शऊर को उजागर करें। फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर में इसको शुरू किया गया और अगर फ़र्स्ट एड के हिसाब से देखें तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना से ही ज़ख्मियों की फ़र्स्ट एड के लिए ख़वातीन जाती थीं, तब से ही इसका जो है वो आगाज़ होता है। तो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान में जहाँ तक सवाल है तो ये 1951 में शुरू हुआ था। अच्छा, डिफेंस आपको पता है मुख्तलिफ़ तरीके से शहरियों का किया जाता है। एक तरफ से आप देखें तो पाक आर्मी, पुलिस, और पाक आर्मी में भी नेवी भी है और एयर फोर्स भी है। ये सिविल डिफेंस का क्या रोल होता है स्पेसिफिक, अगर हम सिविल डिफेंस का देखा जाए तो? देखिए, सिविल डिफेंस जंग के वक्त में बुनियादी तौर पर यह डिपार्टमेंट वार टाइम के लिए ही बनाया गया था, लेकिन जंगी औकात में जहां हमारी फोर्सेस बॉर्डर पर लड़ रही होती हैं वहां सिविल डिफेंस मुल्क के अंदरूनी निज़ाम को कंट्रोल करने के लिए अपना किरदार अदा करती है ताकि जो तखरीबकार लोग हैं या शरपसंद अनासिर हैं उनको लगाम दी जा सके। और अगर कोई ज़ख्मी हो गया है उसको फ़र्स्ट एड देने की ज़रूरत है, कहीं पर कोई बिन फटा बम मौजूद है उसको नकारा बनाना है, तो उसके लिए सिविल डिफेंस का बम डिस्पोजल स्क्वाड अपनी खिदमत अंजाम देता है। और हमारे रज़ाकारान की जो तंजीम है वार्डन सर्विस, जो सिविल डिफेंस में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, वो रज़ाकारान मुल्क व कौम की खिदमत के लिए, अवाम की फलाह व बहबूद के लिए मुख्तलिफ़ इक़दामात जो है वो अंजाम देते हैं। मिसाल के तौर पर लाइट रिस्ट्रिक्टिंग है, कहीं पर लाइट कभी मुल्क के वजूद के लिए नुकसानदेह होती है, कभी जो धुएँ वगैरह नुकसान देना उनको जो है कभी कैमोफ्लेज भी करना पड़ता है, कभी साउंड सिस्टम है जो ये अलार्म सिस्टम रमज़ान शरीफ सहर व अफ्तार में जैसे आप सुनते हैं, तो यानी किसी इलाके पर बमबारी हो, उसको ख़तरा हो तो उसको बचाने के लिए पूरे शहर को एक सिस्टम से लिंक किया जाता है और ताकि ख़तरे के वक्त उनको बताया जाता है कि अब ख़तरा है, वो अपनी पनाहगाहों में या महफूज मकामात पर चले जाएं। और जब ख़तरा टल जाता है तो उनको बाहर निकल कर अपने मामूलात ज़िंदगी जारी रखने के बारे में हिदायत दी जाती हैं। अच्छा, आपने जिक्र किया है सर रज़ाकार का, और ये रज़ाकार जो होते हैं ये क्या आम शहरी होते हैं? और अगर ये आम शहरी होते हैं तो उनको ट्रेनिंग दी जाती है, किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, और क्या ये रजिस्टर्ड होते हैं आम शहरी? इसके बारे में थोड़ा सा बता दें। जी बिल्कुल, रज़ाकार हम 20,000 की आबादी पर 89 अफराद को रज़ाकार मुंतखब करते हैं और वो अपने इलाके को बेहतर तरीके से जानते होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई हादसा हो गया है तो इस इलाके में कहाँ कहाँ हॉस्पिटल हैं, और अगर कहीं से कोई बिल्डिंग जो है वो गिर गई है तो इस इलाके में कहाँ कहाँ क्रेन मौजूद हैं, यानी सोर्सेज जो हैं वो उनको जानते होते हैं। और फिर उन लोगों के यहाँ तक कि कोई बुढ़िया औरत है जिसका दूध लाने वाला कोई नहीं है, दवाई लाने वाला कोई नहीं है, तो वो रज़ाकार जाके उन लोगों की ये भी हेल्प करते होते हैं। तो बुनियादी तौर पर ये रज़ाकारान मुल्क व कौम की खिदमत के जज्बे से सरशार होते हैं कि जहाँ गवर्नमेंट के वसाइल कम पड़ते हैं वहाँ ये रज़ाकार अपनी खिदमत अंजाम देते हैं। और ये जो रज़ाकारान होते हैं बुनियादी तौर पर तो रज़ा इलाही के लिए काम करते हैं, गवर्नमेंट को कुछ मुआवजा देती है जब ये ड्यूटी पर आते हैं। तो कोई भी शहरी पाकिस्तान का जो शरीफ व नफ्स शहरी हो तो वो सेहतमंद हो और मुल्क व कौम की खिदमत का जज्बा रखता हो तो सिविल डिफेंस में बतौर रज़ाकार शामिल हो सकता है। हाँ जी।
اچھا ان کی ٹریننگ پھر آپ لوگ کرتے ہیں، کتنا ٹائم ڈیوریشن ہوتا ہے؟ جی مختلف قسم کی ٹریننگ ہماری پورا سال جاری رہتے ہیں، اور ان کو جو ہے خاص طور پر فرسٹ ایڈ کی، فائر فائٹنگ کی، ریسکیو میتھڈ کی ٹیکنیکس بتائی جاتی ہیں، اور ٹیررزم کے حوالے سے سیفٹی میجرز جو ہیں ان کے بارے میں بھی آگاہ کیا جاتا ہے، یعنی لوگوں کی ہیلپ کرنے کے مختلف طریقے بتائے جاتے ہیں۔ اچھا سول ڈیفنس میں مختلف شعبہ جات بھی ہوتے ہیں؟ جی بالکل، ہمارا ایک اہم شعبہ جو ہے، جس طرح آپ نے ذکر کیا، وارڈن سروس ہے، جن کو ہمارے عرف عام میں رضا کاران کہا جاتا ہے، یہ لوگ ہیں۔ اور دوسرا ایک اہم شعبہ بم ڈسپوزل اسکواڈ ہے، جو کہیں پر کوئی بم وغیرہ اگر پڑا ہو اس کو ناکارہ بنانا ہے، یا ہینڈ گرنیڈ ہے، یا خودکش جیکٹ کہیں ہے اس کو ناکارہ بنانا ہے تو بم ڈسپوزل اسکواڈ جا کر اس کو ناکارہ بناتا ہے۔ اسی طرح ایک اہم شعبہ انسٹرکشنل اسٹاف کا ہے، جو مختلف جگہوں پہ جا کر کمرشل سیکٹر کو، انڈسٹریل سیکٹر کو، ایجوکیشن سیکٹر کو اور مختلف شعبہ زندگی سے منسلک افراد کو سیفٹی کی اور سیکورٹی کی ٹریننگ دیتا ہے، اور ان کو بتاتا ہے کسی ناگہانی آفت کی صورت میں یا انسانی پیدا کردہ مشکلات کی صورت میں انہوں نے وہ اپنی مدد آپ کے قابل کس طرح سے بننا ہے۔ اچھا انسانیت کی ایک خدمت ہو جاتی ہے، یہ تمام جتنا بھی پروسیس ہے اس میں مین مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ اچھا ایک دو سوال ہیں، یہ بتا دیں کہ اسکاؤٹنگ بھی ایک اسی طرح کا ہے کہ مختلف ڈیزاسٹر ہوں تو اس میں ہیلپ فل آپ ہو سکے معاشرے کے لیے، اسکاؤٹنگ اور سول ڈیفنس میں کیا ڈفرینس ہے؟ دیکھیے بنیادی طور پر یہ دو ایک پلیٹ فارم ہیں جو رضاکارانہ خدمات انجام دینے کے لیے۔ اسکاؤٹنگ کا ایک اپنا سکوپ ہے اور ان کا اپنا طرز عمل ہے، اور زیادہ تر وہ لوگ جب شہر سے باہر جاتے ہیں اور وہاں پر کس طرح کی لائف ہوتی ہے، یعنی جیسے حالات ہیں اس کے مطابق رہنے کا ڈھنگ سکھاتے ہیں، جبکہ ہمارے سول ڈیفنس میں وہ رضاکاران اپنے ملک و قوم میں وہیں رہتے ہوئے جہاں آپ روزمرہ زندگی گزار رہے ہیں ان حالات میں آپ اپنے کاموں کے ساتھ ساتھ دوسروں کی ہیلپ کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ تو بنیادی طور پر یہ والنٹیئر فورس ہیں، رضاکارانہ خدمات انجام دینے کے دو مختلف پلیٹ فارم ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ بھی کم ہے، اس سے زیادہ ہمیں اپنی قوم میں رضاکاریت کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے۔ اور اس کے برعکس اگر ہم یورپین کنٹریز، امریکہ کے لوگوں کو جو ہے وہ ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو وہاں لوگ جس کے پاس جو فالتو وقت ہے، کہیں پڑھانا ہے تو فری آف کاسٹ دوسروں کو پڑھا دیتا ہے، کسی کو روزگار نہیں ہے تو وہ دوسری جگہ جا کے کام سکھانا ہے تو وہ جا کے بھی ان کو کام سکھا کے آتا ہے۔ یہ ساری چیزیں بھی جو صلاحیت ہے انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے، جو شخص جو کردار ادا کر سکتا ہے معاشرے کی فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے، ہر شخص کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے۔ بالکل۔ اچھا 1122 بھی ہمارے اس صوبہ پنجاب میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے، تو یہ بھی سول ڈیفنس کے انڈر میں ہی آ جاتے ہیں؟ نہیں، سول ڈیفنس کے انڈر نہیں آتے۔ شروع میں جب 1122 کا آغاز ہوا تھا تو وہ سول ڈیفنس کے آفس سے ہی ان کے بھرتی فارم ایشو ہوئے تھے اور یہیں پر ہی ان کی ریکروٹمنٹ ہوئی تھی۔ اب وہ الگ سے ایک جو ہے ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے، پہلے ایک سروس تھی، اب ایک ایمرجنسی پنجاب ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے، تو ان کا سیٹ اپ سول ڈیفنس سے جدا ہے، کیونکہ سول ڈیفنس ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جو کہ پوری دنیا میں موجود ہے، اور وہ ایک جو ہے وہ اب ایک پنجاب لیول کا یا ایک صوبے کی لیول کا ابھی ایک نیا ادارہ وجود میں آیا ہے۔ بالکل۔ ICDO شاید ان کا انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہے جی، وہ انٹرنیشنل سول ڈیفنس آرگنائزیشن ہے جو جنیوا میں سوئٹزرلینڈ کے شہر میں ہیڈ کوارٹر ہے۔ یہ سول ڈیفنس کا جو ہے ہیڈ کوارٹر ہے جو پوری دنیا میں جو ہینڈل کر رہا ہے۔ اچھا عام عوام کے لیے آپ کا کیا میسیج ہوگا سول ڈیفنس کے حوالے سے؟ جی عام عوام کو میں یہی عرض کروں گا کہ اگر آپ کے دل میں ملک و قوم کی خدمت کا جذبہ آپ رکھتے ہیں تو آپ کے لیے گورنمنٹ کی چھتری تلے سول ڈیفنس کا پلیٹ فارم ایک بہترین پلیٹ فارم ہے، جہاں آپ کو ایسی یونیفارم بھی ملتی ہے، جہاں آپ کو کارڈ بھی بنا کے دیا جاتا ہے، جہاں آپ اگر ملک و قوم کی خدمت کرتے ہیں تو گورنمنٹ اس کا اعزازیہ بھی دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے تحفظ کے لیے، اپنی ملک و قوم کے لیے، اپنی سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے سیفٹی کلچر کو پروان چڑھانے کا آپ جو ہے وہ تہیہ رکھتے ہیں، تب بھی
ابھی آپ سول ڈیفنس کو جوائن کیجئے. سول ڈیفنس کی ٹریننگ ہر جگہ پر مفت دی جاتی ہے، فائر فائٹنگ کی، ریسکیو کی، فرسٹ ایڈ کی اور ایمرجنسی ٹیکنیکس کی. سول ڈیفنس مفت ٹریننگ دیتا ہے، لہٰذا اس ادارے کے وجود سے اپنے آپ کو آپ نفع مند بنائیں، خود بھی ٹریننگ حاصل کریں، اپنے اہل خانہ کو ٹریننگ دلائیں اور کسی بھی حادثے کی صورت میں اپنی مدد آپ قابل بنیں، تاکہ جب کوئی ایمرجنسی ہو تو کسی گورنمنٹ ادارے کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر رہنے کی بجائے آپ اپنی مدد آپ کے قابل ہوں. تو اس ادارے سے فائدہ اٹھائیے. بالکل، بہت شکریہ عاشق حسین صاحب، بہت انفارمیٹیو تھا آپ کا یہ سیشن اور یقیناً لوگوں کے لیے بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا. میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. بہت شکریہ سر، آپ میرے پروگرام میں آئے. ناظرین، آپ لوگوں سے بھی میں اجازت چاہتا ہوں. آپ لوگوں سے ہوگی پھر ملاقات. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.